अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, अफ़गान तालिबान के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात में काफ़ी सुधार देखने को मिल रहा है और अब पाकिस्तान की एक बड़ी जीत यही है कि अफ़गान तालिबान बार बार जो है वो मुतालबे कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान में लड़ रहा है ये जिहाद नहीं जंग है, इससे निकल आएँ। अब तो मुल्ला हैबतुल्लाह ने एक बड़ा बयान दिया है कि एक माह के अंदर अंदर जितने भी अफ़गान जंगजू इस टाइम पे पाकिस्तान में लड़ रहे हैं वो फौरी तौर पे अफ़गानिस्तान वापस आ जाएं, वरना उनकी फ़ैमिली और उनके ख़िलाफ़ शरीयत के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। ये जिहाद नहीं जंग है। एक बड़ी ख़बर जो है वो मुल्ला हैबतुल्लाह ने साथ दी है। साथ नाज़रीन, पाकिस्तान में अफ़गान महाजिरीन को जो है वो इस टाइम पे निकाला जा रहा है। उसमें ये ख़बरें सामने आ रही हैं कि 2 अफ़गान सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी बीच में है, उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है और वहाँ पे हाजी कैंप पेशावर जो है मुंतकिल कर दिया गया है और उनको भी डिपोर्ट कर दिया जाएगा। अब गैर कानूनी अफ़गान महाजिरीन के ख़िलाफ़ जो है वो भी कार्रवाई चल रही है। उसमें बड़ी सुस्त रवि का शिकार है, मगर उसमें अब सहाफ़ी जो हैं अफ़गान वो भी शिकंजे पे आ गए। इसमें नाज़रीन डिटेल से बात करते हैं। नाज़रीन, जिन दोस्तों ने जो हमें देख रहे हैं इस टाइम पे, जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और बेल का आइकन प्रेस करें ताकि हमारी रोज़ाना की वीडियो आपको मौसूल हों। अपने कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर आगाह करें। आपकी जो राय है कमेंट सेक्शन में बयान कर दीजिएगा। नाज़रीन, अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बहुत बेहतर किए हैं और पाकिस्तान ने भी बड़ी कोशिश की थी कि जो मामलात अफ़गान तालिबान के साथ ख़राब हो गए थे उसमें फिर चीन ने बड़ा अहम रोल अदा किया और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान को साथ बैठा के इवन कि एक सी पैक जो पाकिस्तान में शुरू किया गया है, जो चाइना ने पाकिस्तान में तकरीबन 54 से 60 अरब डॉलर लगाए हैं, अब 20 से 25 अरब डॉलर जो हैं वो अफ़गानिस्तान में लगाए जाएंगे और पाकिस्तान के सी पैक को जो चाइना ने बनाया है इसको अफ़गानिस्तान तक एक्सटेंड कर दिया है। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है अफ़गान हुकूमत की और पाकिस्तान हुकूमत की। ये चाइना ने अफ़गानिस्तान को और पाकिस्तान को करीब लेके आए हैं। अब नाज़रीन, ये 20 से 25 अरब डॉलर जो लगाए जाएंगे, इससे एक तो पाकिस्तान का गवादर और उठेगा क्योंकि अफ़गान को जो है वो चाबहार में इंडिया ने और ईरान ने शामिल कर लिया था। पाकिस्तान के लिए मुश्किलात थी क्योंकि अफ़गानिस्तान का ये रूट नाज़रीन पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम है। वस्ती एशिया ममालिक में पाकिस्तान अगर कारोबार करता है तो अफ़गानिस्तान के बगैर नहीं कर सकता। आगे रशिया तक आपका माल जाएगा, चाइना, रशिया, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, काज़ाकिस्तान, इन सब में आपका माल जाएगा तो आपको अफ़गानिस्तान की ज़रूरत होगी। आप वहाँ पे एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकेंगे तो आपको ये तकरीबन 15 से 16 अरब डॉलर की मार्केट है, तो ये मिस नहीं करनी चाहिए। और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात जितने बेहतर होंगे उतनी ही पाकिस्तान में शिद्दत पसंदी और दहशतगर्दी में कमी आई। अफ़गान तालिबान के आने के बाद पाकिस्तान में शिद्दत पसंदी में इजाफ़ा हुआ और पाकिस्तान उसकी बार बार कंप्लेंट भी करता रहा, मगर अफ़गान तालिबान उस टाइम पे इत्तेफाक नहीं करते थे। अब पहला मौका है नाज़रीन, उस डिटेल में मैं नहीं जाना चाहता हूँ, इस पर हम कई बार बात कर चुके हैं कि इवन कि 2021 में पाकिस्तान ने जो उस टाइम पे तालिबान के साथ ताल्लुकात पाकिस्तान के ठीक थे, तो पाकिस्तान ने अफ़गान तालिबान से रिक्वेस्ट की थी कि इन TTP जो आपके मुल्क में पाकिस्तान के मौजूद हैं, हज़ारों की तादाद में जो मुसल्लह हैं, आपने उनको पनाह दे रखी है, इनको अपने मुल्क से निकालें। फिर अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तान के साथ इनको बिठाया और कोशिश की कि ये पाकिस्तान में वापस चले जाएँ और एक सेटलमेंट, एक एग्रीमेंट करना चाह रहे थे कि वो पाकिस्तान के आइन को मानेंगे और वो वापस जो है पाकिस्तान के कानून के तहत जो है उस मुल्क के शहरी होंगे। बाद अज़ाब फिर खैर है वो हो ना सका। मुस्लिम लीग नून दावा करती है कि ठीक है वो इमरान खान के दौर में हुआ है, मगर इमरान खान के दौर में जो है और जनरल बाजवा के दौर में, जनरल फैज़ के दौर में किसी भी पाकिस्तानी को जो अफ़गानिस्तान में थे उनको वापस नहीं लाया गया। बहरहाल वो एक अलहदा डिबेट है, उसमें जाना नहीं चाहता। मगर इस टाइम पे मतलब इस बात के कहने का मकसद यही था कि इन TTP को बिठाने वाले पाकिस्तान के साथ अफ़गान तालिबानी थे, तो पाकिस्तान को तो शुरू से ही पता है कि इनकी कंट्रोल करने वाले अफ़गान तालिबान हैं। इन्होंने बाकायदा वहाँ से बैत की हुई है। अब ये पहला मौका हम देख रहे हैं नाज़रीन। एक तो सईदुल्लाह सईद ने ये बैत शुरू की, जो कमांडर हैं अफ़गानिस्तान के। वहाँ पे पुलिस लाइन में जो एक परेड थी उसमें उन्होंने खुल के कहा था कि जो पाकिस्तान में इस टाइम पे हो रहा है या पड़ोसी ममालिक में हो रहा है, ये जो है ये जिहाद नहीं जंग है और ये गैर कानूनी है, गैर शरई है। अमीर की इताअत के बगैर लड़ना जो है वो गैर शरई है। अब उसके बाद हमने देखा कि वहाँ पे वज़ीर दिफा मुल्ला याकूब ने बात की कि पड़ोसी ममालिक में लड़ना जो है पाकिस्तान की तरफ इशारा था कि ये अमीर की इताअत के बगैर जो है ये गलत है और ये बाकायदा एक जंग है, ये
جہاد نہیں ہے۔ ہیبت اللہ خونزادہ نے یہ تیسری بار اور بڑا اہم بیان انہوں نے دیا ہے کہ ایک تو ایک ماہ کے اندر اندر جتنے بھی افغانی پاکستان میں لڑ رہے ہیں وہ واپس آ جائیں، ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ یہ جہاد نہیں، یہ جنگ ہے، اور یہ جنگ غیر قانونی ہے۔ ایک مسلم برادر ملک ہے، اس کے خلاف اسلحہ اٹھانا، اس کے خلاف لڑنا، آپ کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ تو ایک بڑا بیان انہوں نے دیا ناظرین۔ جو طالبان کے سپریم لیڈر ہیں ملا ہیبت اللہ خونزادہ نے پاکستان میں مسلح جدوجہد کو غیر اسلامی قرار دیتے ہوئے اسے جہاد کی بجائے جنگ قرار دیا ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اس طرح کے اقدامات اسلامی تعلیمات کے خلاف ہیں اور اس وقت پاکستان میں موجود کسی بھی افغان طالبان جنگجو کو 1 ماہ کے اندر افغانستان واپس آنے کا حکم دیا گیا ہے۔ افغان وزارت داخلہ کی طرف سے جاری کردہ ایک بیان کے مطابق پاکستان کو اسلامی برادر ملک کا نام دیا گیا ہے اور واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ وہاں اسلام کے جھنڈے تلے مسلح مہم چلانا جہاد نہیں بلکہ جنگ ہے، شریعت کی نظر میں ایک گناہ ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ ایسی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے موت کے لائق ہیں اور ان کی مدد کرنے والے مجرم اور گنہگار ہیں۔ حکم نامے میں سرحد پار سے لڑائی میں ملوث تمام افغان جنگجوؤں کو افغانستان میں وزارت داخلہ کو رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے اور اس میں متنبہ کیا گیا ہے کہ واپس نہ آنے والوں کے خاندان کے افراد کو شرعی قانون کے تحت سخت سزائیں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مبینہ طور پہ افغان انٹیلیجنس اور عدالتی حکام کو پہلے سے ہی حکم پر عمل درآمد کی ہدایت کی گئی تھی۔ یہ ناظرین یہ پہلا موقع ہے نہیں، یہ اس سے پہلے بھی ملا ہیبت اللہ نے بیانات دیے ہیں، تو یہ ایک پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے جس طرح کی یہ خبریں آ رہی ہیں، کیونکہ وہاں سے اگر ملا ہیبت اللہ جو سرپرست اعلیٰ ہیں افغان طالبان کے، وہاں پہ شریعت نافذ ہیں، اب سارا حکم جو ہے جو اس ٹائم پہ ملا حسن وزیر اعظم ہے افغانستان کی، ان کی اتنی نہیں چلتی جتنی امیر المؤمنین کی چلتی ہے۔ امیر المؤمنین اس ٹائم پہ ملا ہیبت اللہ خونزادہ ہیں، وہ جو بیان دیتے ہیں اس پہ فوری عمل ہوتا ہے، تو ان کا یہ بیان پاکستان کے لیے اسپیشلی ٹی ٹی پی اور حافظ گل بہادر گروپ کے لیے قیامت سے کم نہیں ہے، کیونکہ وہ جو لڑ رہے ہیں اس ٹائم پہ اور انہوں نے نفی کر دی ہے کہ یہ جہاد نہیں ہے۔ ان کے لیے اب مسائل آگے آئیں گے، اور آگے اگر افغان طالبان کارروائی کرتے ہیں اپنے افغان جنگجوؤں کے خلاف جو واپس نہیں آتے، تو یہ اس سے ایک تو افغان جنگجو جو پاکستان میں اس ٹائم پہ لڑ رہے ہیں کوئی اور نہیں آئے گا، کارروائی سے ڈر کے پاکستان میں کارروائی نہیں کی جائے گی۔ باقی اگر وہ بارڈر بھی ٹائٹ کرتے ہیں 2640 کلومیٹر کا یہ بارڈر پاکستان کو مزید ٹائٹ کرنا چاہیے۔ 8% جو ریمیننگ ہے، 92% کمپلیٹ ہے، 8% باقی ہے، اس کو بھی کمپلیٹ کرنا پڑے گا۔ اور اگر افغان طالبان اپنے بارڈر کو پراپر مینیج کرنا شروع کر دیں اور یہاں سے پاکستان کر دیں، تو پھر پاکستان کے اندر موجود جو شدت پسند ہیں ان کا خاتمہ بڑا آسان ہو جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز کے لیے جو خبریں سیکیورٹی فورسز کی طرف سے آ رہی ہیں کہ زیادہ تر دراندازی افغانستان سے ہوتی ہے، اور افغانستان میں یہاں پہ جب حملے کیے جاتے ہیں تو یہ واپس افغانستان چلے جاتے ہیں، یا وہاں پہ پلاننگ ہوتی ہے، وہاں پہ ٹریننگ ہوتی ہے، وہاں پہ اسلحہ دیا جاتا ہے، پھر یہاں سے دراندازی کر کے پاکستان میں داخل ہوتے ہیں۔ تو اب یہ جو سی پیک افغانستان میں لایا جا رہا ہے اس سے پاکستان کے تعلقات بڑے اچھے ہو گئے ہیں، اور چائنا کا ایک بڑا سٹیپ ہے، اس میں شدت پسندی میں کافی حد تک کمی آئے گی۔ ہاں، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ جو پاکستان کے ٹی ٹی پی ہیں اور حافظ گل بہادر گروپ ہیں، یہ ہمارے جو 2 صوبے ہیں اسپیشلی خیبر پختونخوا اور بلوچستان، خیبر پختونخوا میں تو 90% ان کے جو زیادہ تر شدت پسند ہیں وہ جنوبی اضلاع میں موجود ہیں۔ ٹانک، بنو، لکی مروت، کوہاٹ، کرک، شمالی وزیرستان، جنوبی وزیرستان، یہ علاقے تو ان سے بھرے پڑے ہیں۔ ان میں انٹیلیجنس بیس کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں، اور وہ بھی باقاعدہ اپنی کارروائیاں کرتے ہیں، سیکیورٹی فورسز کو ٹارگٹ کرتے ہیں، ان کی ٹارگٹ کلنگ کرتے ہیں، ان کو اٹھاتے ہیں، کڈنیپنگ ہوتی ہے باقاعدہ، اور ساتھ ناظرین چوکیوں کو، پولیس چوکیوں کو، پولیس تھانوں کو اور فوج کی چیک پوائنٹوں کو نشانہ بناتے ہیں۔ تو کارروائیاں وہ بھی ہفتے میں 2-3-4 بار کارروائیاں کرتے ہیں، اور سیکیورٹی فورسز بھی کارروائیاں کرتے ہیں، مگر پہاڑی علاقہ ہے، آپریشن بھی بڑے مشکل سے سیکیورٹی فورسز جو کر رہے ہیں اس ٹائم پہ، بڑی کامیابیاں سیکیورٹی فورسز کو بھی ملی ہیں ان انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز میں، مگر باقاعدہ ان کی کارروائیاں بھی ناظرین چل رہی ہیں، کیونکہ تعداد میں وہ کافی زیادہ ہیں، اور افغان طالبان کے جو جنگجو ہیں ان کی حافظ گل بہادر گروپ میں زیادہ تر افغانستان کے جو جنگجو ہیں وہ لڑ رہے ہیں اس ٹائم پہ۔ تو پاکستان کے لیے آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں، اگر افغانستان پاکستان کی مدد کرتا ہے تو وہ شدت پسندی پہ آسانی سے قابو پا لے گا،
یہ ناظرین جو افغان مہاجرین کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے ان میں یہ 2 صحافی بھی بیچ میں آ گئے ہیں جو حاجی کیمپ منتقل کر دیے گئے ہیں. ایک ہے احمد بہروز اور دوسرا ہے زکی صافی. دونوں افغانستان کے منجے ہوئے صحافی ہیں. ان کو گرفتار کیا گیا ہے. اب ان کی جو ہے ان کو بھی ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے. اس پہ صحافی برادری کے زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ حکومت پاکستان سے گزارش کر رہے ہیں کہ صحافیوں کو گرفتار نہ کیا جائے. ان کے جو ڈاکومنٹ ہے ان کی رینیول کرائی جائے تاکہ یہ یہاں پہ رہیں اور اپنی رپورٹنگ باقاعدہ جو ہے وہ کریں. مگر اسلام آباد پولیس نے ان کو گرفتار کر کے پشاور منتقل کر دیا ہے. مزید خبریں آتی ہیں ناظرین اس پہ بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.